شاہ مشرق نور نظر علی کے وہ زہرا کے چین ہے. ظالم یزید کا کوئی وارث نہیں رہا, مومن کے دل میں آج بھی زندہ حسین. مشکل ہے نام دل سے مٹانا حسین کا, مشکل ہے نام دل سے مٹانا حسین کا, مشکل ہے نام دل سے مٹانا حسین. مشکل ہے نام دل سے مٹانا حسین کا, مشکل ہے نام دل سے مٹانا حسین کا, مشکل زمانہ حسین کا, دنیا حسین کی ہے زمانہ حسین کا, دنیا حسین کی ہے زمانہ حسین کا. جیسے کوئی نمازی چلے کعبے کی طرف, جیسے کوئی نمازی چلے کعبے کی طرف, جیسے کوئی نماز چلے طرح کربلا میں ہے, اس طرح کربلا میں ہے آنا حسین کا, دنیا حسین کی ہے زمانہ حسین کا, دنیا
जमाना हुसैन का, दुनिया हुसैन की है, जमाना हुसैन का। देखो नगर नगर है, देखो नगर नगर है, तराना हुसैन का, दुनिया हुसैन की है, जमाना हुसैन का, दुनिया
صدی تھا دین حق کو بچانا حسین کا، دنیا حسین کی ہے زمانہ حسین کا، دنیا حسین کی ہے زمانہ جانا حسین کا، دنیا حسین کی ہے زمانہ حسین کا، دنیا حسین کی ہے زمانہ عظمت کے واسطے، تاریخ نبی کے دین کی عظمت کے واسطے، تاریخ نبی کے دین کی عظمت کے واسطے، لٹتا لٹتا ہے دین حق پہ گھرانا حسین کا، دنیا حسین کی ہے زمانہ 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 حسین کا، دنیا زمانہ